सियासी मैदान की हर बड़ी खबर से आगाह रहने के लिए हमारे चैनल आजाद सियासत को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को प्रेस करें। डोनाल्ड ट्रंप ने पाकिस्तान का शुक्रिया अदा किया है। तहरीक इंसाफ वाले काफी हवास पाख्ता हो गए हैं और सकते के आलम इस सकते के आलम में वो अजीबो गरीब बातें कर रहे हैं। मसलन शिंदाना गुलजार कह रही हैं कि पाकिस्तान ने एक बावर्ची को एक दहशतगर्द बनाकर अमेरिका को देकर अमेरिका को बेवकूफ बना दिया और जल्दी ये जब अमेरिकियों को पता लगेगा तो वो हुकूमत पाकिस्तान का तिया पांचा कर देंगे, क्योंकि इतना बड़ा फ्रॉड पाकिस्तान। शहजाद अकबर साहब भी ऐसी बात कर रहे हैं कि जी वो तो इतना बड़ा दहशतगर्द था ही नहीं, वो तो पहले बडगाम बेस में गिरफ्तार था, तो उसके बाद वो उसको पाकिस्तान की आईएसआई ने या पाकिस्तानी इंटेलिजेंस इदारों ने सीआईए को मामू बनाया, बेवकूफ बनाया और एक बहुत ही कम दर्जे के दहशतगर्द को एक बड़ा दहशतगर्द बनाकर अमेरिका के हवाले कर दिया। और जो अबे गेट स्कैंडल के दहशतगर्द थे वो तो पहले ही मारे जा चुके थे। तो ये एक नया स्कैंडल और पाकिस्तान ने अमेरिका को बेवकूफ बनाया। और शहजाद अकबर साहब कहते हैं कि जब डोनाल्ड ट्रंप को इसका पता लग जाएगा तो वो पाकिस्तान के ऊपर खूब गरजे बरसेंगे और वो पाकिस्तान पर तहस नहस कर। अब इसमें जो दूसरा पार्ट है ना कि पाकिस्तान पे बड़ा गुस्सा निकालेंगे, तहस-नहस कर देंगे, छेड़ेंगे नहीं, ये ख्वाहिश है पीटीआई वालों की। कहीं ट्रंप जो है ना वो हुकूमत पाकिस्तान और असेंबली और पाकिस्तान का सत्यानाश ही कर दे, ये ख्वाहिश है पीटीआई वालों की। और अब जब हुकूमत पाकिस्तान का ट्रंप ने शुक्रिया अदा किया है तो उनके पास बेचने के लिए कुछ नहीं है और वो समझ रहे हैं कि उनके गुब्बारे से हवा निकल गई है। लिहाजा अब ये कहा जा रहा है कि पाकिस्तान ने तो बड़ा ही बड़ा फ्रॉड कर देता है और इतने बड़े फ्रॉड के बाद ये बचेंगे नहीं, बस आप थोड़े दिन सब्र कर लें, ताकि अपने वोटर और सोशल मीडिया एक्टिविस्ट को थोड़ी उम्मीद में रखें और ये एक नैरेटिव बनाएँ। अब चूँकि इतनी तो हिम्मत है नहीं कि डोनाल्ड ट्रंप को कहें कि भाई आपके ऊपर इतने मिलियंस ऑफ पाउंड्स लगाए हैं आपकी कैंपेन में, तो आपने इसलिए लगाए हैं कि आप हुकूमत पाकिस्तान का शुक्रिया अदा करें। वो कहते थे 2 लोगों की ट्रंप से मुलाकात हो गई, पीटीआई के वो ट्रंप की इवेंका से मुलाकात हो गई, कहानियाँ तो इतनी बड़ी-बड़ी पीटीआई सुनाती थी। तो अब लगता है कि उनके बारे में कुछ नहीं था, सब झूठ का एक फलंदा था। क्योंकि कोई लॉबिंग-शॉबिंग नहीं थी, जो लोअर लेवल के रिचर्ड गर्नेल और विल्सन वगैरह के लोग इनके साथ कॉन्टैक्ट में थे, जिन्होंने यहाँ इनको ख्वाब दिखाया हुआ था कि ये ट्रंप तक इनको ले जाएँगे या जो भी था। बहरहाल एक नैरेटिव जो आजकल पीटीआई किसानी बिल्ली खंभा नोचे के तहत चल रही है, वो ये है कि जी पाकिस्तान ने बहुत बड़ा फ्रॉड कर दिया है और एक जाली-सा दहशतगर्द अमेरिका के हवाले कर दिया। अब देखें ये कितनी मज़ाक़-ख़ेज़ बात है। पाकिस्तान का तो मौक़िफ़ है कि हमने ये दहशत या अमेरिका का ये मौक़िफ़ है कि ये पाकिस्तान ने ये दहशतगर्द उनकी इंटेलिजेंस पे पकड़ा है। पहला तो अमेरिका का ये क्लेम है कि उन्होंने पाकिस्तान को ये बताया कि ये दहशतगर्द वहाँ पे है, जिसके बाद पाकिस्तान ने ये पकड़ा। उसके बाद ये कहानी है कि पाकिस्तान ने इसको इन्वेस्टिगेट किया और उनको बताया कि ये अबे गेट में है। उसके बाद अमेरिकन एक इन्वेस्टिगेशन टीम पाकिस्तान में आई और उसने इस दहशतगर्द को इन्वेस्टिगेट किया काफ़ी दिन और उन्होंने वेरीफ़ाई किया कि हाँ, ये अबे-गेट वाला है। जब अमेरिकन सीआईए टीम ने भी, एफबीआई ने भी वेरीफ़ाई किया, फिर म्यूनिख में मुज़ाकरात हुए इसको हवाले करने के। फिर उसके बाद दोबारा आला सतही मुज़ाकरात हुए। फिर जाकर पाकिस्तान ये अमेरिका के हवाले करने पर राज़ी हुआ और फिर ये अमेरिका के हवाले किया गया। फिर नेशनल सिक्योरिटी एडवाइज़र ने इसहाक डार को फ़ोन किया शुक्रिया का और फिर पूरे अमेरिका ने पाकिस्तान का शुक्रिया अदा किया। इतने स्टेप से ऐसा थोड़ी है, एक बंदा पकड़ के हमने अमेरिका के जहाज़ पे बिठा दिया, उन्होंने वहाँ से पकड़ के कहा दहशतगर्द आ गया और वो मामू बन गए। कई दफ़ा तो तहरीक-ए-इंसाफ के लोग जो है ना मुझे आजकल लगता है कि थोड़े से परेशान हैं और हवास-बाख्ता हैं। आप देखें जो एहसन इकबाल साहब ऑक्सफोर्ड में डिबेट जीत गए थे, उस पर भी एक प्रोपेगेंडा बनाने की कोशिश की जैसे कि एहसन इकबाल साहब की बड़ी बेइज़्ज़ती हो गई है वहाँ पे। हालाँकि वो 185 वोट ले जीत गए थे और जो पीटीआई का बंदा था वो 145 वोट लेके हार गया था। अपनी हार को सोशल मीडिया के नेगेटिव प्रोपेगेंडे से जीत में कन्वर्ट करने की कोशिश की। काज़ी फ़ायज़ ईसा की एक वीडियो को जाली बनाकर उसपे जाली वॉइस ओवर करके एक फ़ेक प्रोपेगेंडा करने की कोशिश की। तो आजकल चूँकि है कुछ नहीं और शिकस्त पे शिकस्त है, तो लिहाज़ा टेक्निकल यही है कि एक झूठे प्रोपेगेंडे का साथ लिया जाए और किसी तरह पाकिस्तान के खिलाफ प्रोपेगेंडा किया जाए।
تو اب یہ جو ہے نا شریف اللہ کے حوالے سے یہ جو شندانہ گلزار اور شہزاد اکبر وغیرہ کے بیانات ہیں، یہ مضحکہ خیز ہے۔ انٹرنیشنل ڈپلومیسی میں ایسے نہیں ہوتا، چیزیں بہت ویریفائی اور کراس ویریفائڈ ہوتی ہیں، اور انہوں نے جو یہ جو پی ٹی آئی کا موقف ہے، یہ شاید اپنے سوشل میڈیا ایکٹیوسٹ کو تو سیٹسفائی کر سکتے ہیں، لیکن میرے خیال ہے اس کا حقیقت سے کوئی تعلق نہیں۔ صدر مملکت نے پارلیمان سے خطاب کیا ہے نئے پارلیمانی سال کے موقع پر۔ صدر مملکت کے خطاب پر تحریک انصاف نے بہت شور مچایا، بدتمیزی کی۔ اب میں اس کے پہلے حصے پہ بات کرنا چاہتا ہوں۔ دیکھیں، پیپلز پارٹی ہیز بین ویری نائس ٹو پی ٹی آئی، مطلب پیپلز پارٹی نے پی ٹی آئی کا کافی ساتھ دیا ہے سیاسی طور پہ۔ ابھی یہ اون عباس پپی اور اعجاز چودھری کے پروٹیکشن آرڈرز پہ یوسف رضا گیلانی صاحب نے غیر معمولی سٹینڈ لیا، اور سینٹ میں یوسف رضا گیلانی صاحب کی تعریفیں کرتے یہ تھکتے نہیں۔ اور جی اون عباس پپی بھی کہ آپ نے جی اعجاز چودھری صاحب کا بھی جاری کیا اور آپ نے بڑا شاندار ہے، یہ ہے وہ ہے۔ اور بھی مواقع پہ پیپلز پارٹی نے سیاسی طور پر پی ٹی آئی کو سپورٹ کیا ہے، اور مسلم لیگ نون پر تنقید کی ہے، اور پی ٹی آئی کو سیاسی حمایت دی ہے۔ لیکن اس کے جواب میں پی ٹی آئی نے کیا کبھی پیپلز پارٹی کو سیاسی حمایت دی ہے؟ اگر سینٹ میں آپ کے لیے پروٹیکشن آرڈرز جاری کیے جا رہے ہیں اور آپ پیپلز پارٹی آپ کے ساتھ سینٹ میں کھڑی ہے، تو آپ آصف زرداری صاحب کا خطاب خاموشی سے ہی سن لیتے یا بائیکاٹ کر لیتے؟ اتنی بدتمیزی کرنے کی کیا ضرورت تھی؟ چیزوں کو جب آپ بیڈ ٹیسٹ میں لے کے جائیں گے تو وہ پیپلز پارٹی والے یوسف رضا گیلانی کو نہیں کہیں گے کہ آپ اس پی ٹی آئی کے لیے اتنا ساتھ لے رہے ہیں، دیکھیں انہوں نے آپ کے چیئرمین کا حال کیا کیا ہے، آپ کے چیئرمین کی تقریر کے دوران بدتمیزی کیا کی ہے، اور آپ کن کے پروڈکشن آرڈر جاری کر رہے ہیں، اور آپ کن کے ساتھ کھڑے ہیں، گورنمنٹ کو ناراض کر رہے ہیں، اسٹیبلشمنٹ کو ناراض کر رہے ہیں، اور جواب میں آپ کو حاصل کیا ہو رہا ہے؟ جواب میں وہی بدتمیزی، وہی گالم گلوچ۔ تو میرے خیال میں پیپلز پارٹی کو بھی کافی دھچکا لگا ہوگا پی ٹی آئی کے اس بیہیویئر سے، کیونکہ ان کو اندازہ نہیں ہوگا، ان کا خیال ہوگا کہ کہیں نہ کہیں پی ٹی آئی کا سافٹ کارنر پیپلز پارٹی کے لیے ہوگا، لیکن میرے خیال میں ایسا نہیں ہوا، جو بہرحال پیپلز پارٹی کے لیے کافی دھچکا ہے۔ اب صدر مملکت نے اپنے خطاب میں کچھ نہروں کے حوالے سے بات کی ہے، اور کہا ہے کہ یک طرفہ منصوبے جو ہیں وہ وفاق کو کمزور کر رہے ہیں۔ دیکھیں، پیپلز پارٹی کا نئی نہروں کے حوالے سے ایک موقف ہے، اور وہ کہتے ہیں کہ دریائے سندھ کے پانی پر کوئی نہر نہیں بننی چاہیے، اور پنجاب کو دریائے سندھ کے پانی پر کوئی نہر نہیں بنانی چاہیے۔ اب اس حوالے سے سندھ کانفرنس جماعتوں کا بھی ایک موقف ہے، یہ پہلی دفعہ نہیں ہے۔ ہم نے کالا باغ ڈیم کو بھی ایسے ہی متنازع ہوتے دیکھا، اور آج پاکستان جس پانی کی کمی کا شکار ہے، اگر کالا باغ ڈیم بن جاتا تو اس پانی کی کمی کا شکار نہ ہوتا۔ لیکن اب اس کینال کے حوالے سے بات کر لیں، یہ چولستان پر کینال بن رہی ہے، جس کو چولستان کینال یا محفوظ شہید کینال بھی کہا جا رہا ہے۔ یہ دریائے ستلج کا پانی استعمال کرے گی، دریائے سندھ کا پانی استعمال نہیں کرے گی، پہلی بات۔ تو اگر تو پیپلز پارٹی کا یہ موقف ہے کہ یہ دریائے سندھ پہ بن رہی ہے، تو پنجاب کا موقف ہے کہ یہ دریائے ستلج کا پانی استعمال کرے گی۔ یہ ہیڈ سلیمان کی سے نکالی جائے گی، اور ہیڈ سلیمان کی کو دریائے ستلج کا پانی ملتا ہے، وہاں سے فورٹ عباس تک جائے گی، اور 176 کلومیٹر لمبی نہر۔ اس کا دریائے سندھ سے کوئی تعلق نہیں ہے، اس نہر کا کسی جگہ بھی یہ نہر دریائے سندھ کو ٹچ نہیں کر رہی ہے کہ دریائے سندھ کا کوئی پانی اس میں آ جائے۔ یہ جو پانی ہے یہ دریائے ستلج کا ہے، اور پنجاب اپنے حصے کا پانی اس میں چلائے گا، جو سیلاب کا پانی ہے یا جو اور پانی ہے وہ چھیما، وہ دریا جو پنجاب اپنے حصے کا پانی ہے وہ اس نہر میں چلائے گا، اور جو واٹر ٹریٹی ہے اس کے تحت صوبے اپنے حصے کا پانی جیسے مرضی استعمال کریں، دوسرا صوبہ یہ اعتراض نہیں کر سکتا کہ آپ اپنا پانی یوں کیوں استعمال کر رہے ہیں، یوں کیوں استعمال کر رہے ہیں۔ پھر ایک اور بات ہے کہ 2027 میں تو محمد اور دیامی ڈیم تیار ہو جائیں گے، اس کا پانی پاکستان کو اویلیبل ہوگا 2 سال بعد۔ اب ڈیم جو ہے آلموسٹ 2027 میں کمپلیٹ ہو جائیں گے۔ اس کے بعد تو جو کوٹری بیراج سے نیچے پانی جاتا ہے سمندر میں اور دریائے سندھ سے، وہ پانی بڑھ جائے گا، کیونکہ 2 ڈیم بن جائیں گے، اور ان 2 ڈیم 2027 میں مکمل ہوں گے۔ جیسے جیسے نہر مکمل ہوگی ویسے ویسے پانی بھی بڑھ جائے گا۔ تو اس لیے مجھے لگتا ہے کہ پیپلز پارٹی کے جو ہے وہ ایسی سندھ قوم پرستوں کے دباؤ میں اس پر بات کر رہی ہے۔
اصل میں شاید پیپلز پارٹی کو بھی حقیقت کا اندازہ ہے، لیکن چونکہ سندھ قوم پرست جماعتوں نے جو کبھی بھی پیپلز پارٹی کے سامنے الیکشن نہیں جیت سکی ہیں اور ان کی کوئی سیاست نہیں ہے، پیپلز پارٹی کو خوف ہے کہ کہیں وہ یہ نہروں کے معاملے پر اپنی سیاست نہ چمکا لیں اور ان کا ووٹ بینک نہ خراب ہو جائے، تو وہ یہ بات کر رہے ہیں۔ حالانکہ میرا خیال ہے حقیقت کا انہیں اندازہ ہوگا اور وہ سمجھتے ہوں گے کہ اس نہر کا پاکستان سے وہ دریائے سندھ سے کوئی تعلق نہیں ہے، یہ دریائے ستلج کی نہر ہے اور پنجاب اپنے حصے کا پانی اس میں استعمال کرے گا۔